السلام علیکم سامعین و ناظرین، قراقرم ہائی وے آپ دیکھ سکتے ہیں، کیا خوبصورت پہاڑ ہیں اور بہت ہی خوبصورت جگہ قراقرم ہائی وے. اس وقت ہم جگلوڑ کی طرف ہیں، جگلوڑ تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. راکا پوشی آپ کو دکھاتے ہیں ناظرین، یہ تقریباً راکا پوشی، یہ ون آف دا ہائیسٹ ماؤنٹینز ان پاکستان. راکا پوشی بڑا نام ہے، بڑا پہاڑ ہے، برف ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، سردی آپ محسوس کر سکتے ہیں. کیا ہی خوبصورت ویو. اس وقت ہم ہنزا کے قریب ہیں، ہنزا یہاں سے 4 سے 5 کلومیٹر کی مسافت پر رہ گیا ہے یا اس سے بھی کم، اور آپ دیکھ سکتے ہیں you
بوسر ٹاپ میں اس وقت ہم موجود ہیں جی. خوبصورت نظارے, برف آپ دیکھ سکتے ہیں. جولائی, 20 جولائی ہے یہ. خوبصورت نظارے. موجود ہیں بابو سر ٹاپ پہ. Mm-hmm. Mm-hmm.